اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على جس کے اندر اگر عورت بیٹھی تھی وہ نظر نہیں آتی تھی
سیدہ عائشہ فرماتی ہیں میں قضاء حاجت کے لیے چلی گئی, نبی کائنات علیہ السلام السلام نے قافلے کو روانے کا حکم دے دیا. قافلے نے یہی سمجھا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ کے اندر حوض میں بیٹھی ہے. قافلہ چلا گیا. سیدہ عائشہ فرماتی ہے جب میں واپس آئی تو دیکھا کہ وہ قافلہ موجود نہ تھا. ادھر ادھر جانے کے بجائے میں وہیں بیٹھی رہی کہ اگر قافلے میں مجھے نہ پائیں گے تو اسی جگہ واپس جھوٹ کے وہ مجھے لینے آئیں گے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے اس وقت نبی کائنات علیہ السلام السلام کے صحابہ میں سے ایک صحابی کی یہ چٹکی لگائی اللہ کے رسول نے کہ جب بھی کوئی قافلہ چلا جائے غالباً اس کا نام صفوان المعطل ہے, وہ قافلہ چلا جاتا قافلے والے کرسیاں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, یہ پیچھے سے وہ سامان لے کر آتے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے مجھے صحابی نے پردے کی نظروں سے پہلے دیکھ چکے تھے, جیسے میرے اوپر نظر پڑی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی نے مجھے پہچان لیا, کیونکہ مجھے پردے کی آیات کی نظروں سے پہلے دیکھ چکے تھے, پہچان لیا. اور ساتھ میں بات بھی کہے. اس کے بعد اس صحابی نے میرے لیے سواری کو آگے کیا, میں سواری پر بیٹھ گئی, قافلہ چلا گیا ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے منافقین نے اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے باتیں اور افواہیں چھوڑ دی. سیدہ عائشہ فرماتی ہے جب وہاں پہنچے ایک عجیب حالت بنی ہوئی تھی, مدینہ واپس پہنچ گئے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے میں بیمار پڑ گئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات نہ کرتے, آپ صرف سلام کرتے اور چلے جاتے. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بھی اجازت مانگی, اللہ کے رسول آپ مجھے اجازت دے دیں میں اپنے والدین کے گھر چلی جاؤں. سیدہ عائشہ فرماتی ہے میں اپنے والدین کے گھر چلی گئی, میری والدہ ام رومان نے مجھ سے مخاطب ہو کے کہا کہ عائشہ یہ ہم کیا سن رہے ہیں. سیدہ عائشہ فرماتی ہے پوری پوری راتیں روتی ہوئی گزر جاتی, حتیٰ کہ سیدہ عائشہ فرماتی ہے واقعہ نبی اقتصاد کرتا ہوا ایک رات نبی کائنات علیہ السلام السلام ہمارے گھر پر آئے, آ کر مجھے کہا کہ عائشہ اگر گناہ ہو گیا ہے, عائشہ اگر نافرمانی ہو گئی ہے اللہ سے توبہ کر لیں. سیدہ عائشہ فرماتی ہے یہ الفاظ سے اس وقت میں نے اپنے بابا ابو بکر کو دیکھا اور کہا کہ اے نبی رسول اللہ, بابا ابو بکر میری طرف سے آپ اللہ کے رسول کو جواب دیں. اللہ کو اکبر, اس بات سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے مشورے بھی لیے تھے, حضرت علی سے مشورہ بھی کیا تھا اب کیا کرنا چاہیے. اللہ کے رسول خود بھی شام تھے, صحابہ سے پوچھ رہے تھے, حضرت عمر فاروق سے پوچھ رہے تھے, عمر فاروق نے مشورہ دیا تھا اے اللہ کے رسول
شادی جو چھوٹی ہے اللہ نے جس چیز کو چھوڑا ہے وہ غلط نہیں ہو سکتا. اللہ اکبر. سیدہ عائشہ نے بابا ابو بکر کو کہا کہ بابا نے کہا رسول اللہ میری طرف سے اللہ کے رسول کو جواب دے دے. جواب میں میرے اندر بات کرنے کی ہمت نہیں ہے. ابو بکر صدیق نے کیا کہا تھا؟ کہا آزاد ہر مسلمان میرے ایمان ہوتا. ابو بکر نے کہا کہ عائشہ کیوں تم نہیں جانتی جب سے ابو بکر نے کلمہ پڑھا ہے اللہ کے رسول کا اس دل سے ابو بکر اللہ کے رسول کی بات مانتا ہے بات سنتا ہے. ابو بکر کو جواب دینا نہیں آتا. سیدہ عائشہ نے اپنی والدہ ام رومان کی طرف دیکھا کہا کہ ابھی نام علی رحم کی رسول اللہ میری طرف سے اللہ کے رسول کو آپ کو ہم نے اللہ کے رسول کو جو پوچھ رہے ہیں ام رومان نے بھی یہی الفاظ کہے تھے. عائشہ ابو بکر کا گھرانہ ابو بکر کے گھر والوں میں ان کا مذہب ان کا نصیحت سیر یہی ہے جب سے کلمہ پڑا ہے آپ کی بات سننی ہے آپ کی بات پر عمل کرنا ہے. جواب دینا ابو بکر کے گھرانے کو نہیں آتا. اللہ اکبر. سیدہ عائشہ فرماتی ہے اس وقت میرے منہ سے الفاظ نکلے فصبر جلیل صبر ہی بہترین چیز ہے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے اسی دوران ہم دیکھ رہے تھے نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام پر وہی نازل ہوتی ہے وہی کا نزول ہوتا ہے. قرآن کی آیات سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر برات کی آیات نازل ہوتی ہے کہ سیدہ عائشہ پاک ہے یہ تو محمد لگانے والے یہ منافقین یہ جھوٹے ہیں. سیدہ عائشہ پاک اور برات کے گھر سے سیدہ عائشہ پاک ہے. میرے عزیز دوست بھائیو وقت کی قلت کے حساب سے انتظار کرتے ہوئے اس حدیث پر آپ ذرا غور کریں. ہمیں کچھ باتیں معلوم ہوتی ہیں کچھ سمجھنے کی کچھ اپنی اصلاح کی کچھ عزیز و من حل کی باتیں معلوم ہوتی ہیں. پہلی بات اس حدیث اور اس واقعے سے ہمیں جو معلوم ہوتی ہے وہ یہ ہے کبھی بھی دنیا میں سنی ساری باتوں پر یقین نہ کیا کریں. جب تک آپ تحقیق نہ کریں کسی بات کو آگے پھیلایا نہ کریں. اسی طرح اس حدیث سے ہمیں جو دوسرا نقطہ معلوم ہوتا ہے اللہ اکبر آج ہمارے معاشرے میں آپ دیکھیں چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر بیٹیوں کے گھر برباد ہوتے ہیں گھر ویران ہو جاتے ہیں مارے طلاق ہو جاتے ہیں. وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ صرف یہی ہوتی ہے کہ والدین اپنی بیٹی کی سائی لے رہے ہوتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی بیٹیوں کے گھر آباد ہو کبھی بھی بیٹیوں کی سائی نہ لیا کریں. اسی طرح اس حدیث سے ہمیں جو تیسرا نقطہ معلوم ہوتا ہے وہ ایک مسلمان کا ذہن منحل عقیدہ نظریہ ہونا چاہیے. جب سے کلمہ پڑا ہے کلمے کا اقرار کرتے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں بس سننا ہے اور اطاعت کرنی ہے ذہن مانتا ہے مانے نہ مانتا ہے نہ مانے عقل میں آتی ہے نہیں آتی اللہ کے رسول کی بات ہے اللہ کے رسول کی حدیث ہے اللہ کے رسول کی ذات ہے اس چیز کو آپ نے مقدم رکھنا ہے. اور اس حدیث سے ہمیں اور بہت سارے اسباب ملتے ہیں. ایک سبق یہ ملتا ہے کہ سیدہ عائشہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے بجائے آپ کی فضیلت معلوم ہوتی ہے آپ کے شان معلوم ہوتا ہے. اس حدیث سے ہمیں ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ مختار کل نہیں. آپ پر پریشانی آئی جس پر پریشانی آئے وہ اس کی مشاق نہیں ہو سکتا جس پر غم آئے وہ حاجت روا نہیں ہو سکتا وہ مختار کل نہیں ہو سکتا. اس حدیث سے ایک ہم ترین نقطہ کہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی
فضیلت معلوم ہوتی ہے کہ عائشہ وہ ہے جس کی برات کے لیے اللہ رب العالمین نے سورہ نور کی آیات کو نازل کیا. اللہ اکبر. کون عائشہ؟ مومنوں کی ماں عائشہ. کون عائشہ؟ مومنوں کی ماں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. وہ عائشہ صحیح بخاری کے اندر سیدنا عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا تھا، ایک الناس احق الیک، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری کائنات آباد کرتی ہے، دعائیں کرتی ہے، سب صحابہ آپ سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، بنا ہمیں یہ تو بتائیں ان صحابہ کرام میں سے، ان صحابہ کرام میں سے سب سے زیادہ آپ کس سے محبت کرتے ہیں، سب سے زیادہ آپ پیار کس سے کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اگر کسی شخصیت کا نام لیا، آپ نے فرمایا کہ وہ عائشہ ہے. صحابہ میں سب سے زیادہ محبت کرنے والے، پیار کرنے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ سیدہ عائشہ سے ہے. اللہ اکبر. اللہ کے رسول سے صحابی نے پھر سوال کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عائشہ کے بعد آپ سب سے زیادہ پیار اور محبت کس سے کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ عائشہ کے بعد سب سے زیادہ میں اگر اپنی امت میں کس سے محبت کرتا ہوں، جس سے پیار کرتا ہوں، وہ عائشہ کے بابا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہی وجہ ہے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ سیدہ مسعود رحمہ اللہ جب حدیث یاد کرتے تھے کیا کہا کرتے تھے، حدثتنی صدیقہ بنت صدیق حبیب حبیب اللہ، مجھے حدیث یاد کی ہے صدیق کی بیٹی صدیقہ نے مجھے حدیث بیان کی ہے اللہ کے محبوب کی محبوبہ. اللہ اکبر. کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. صحیح بخاری کے الفاظ ہے، فرماتی ہے واللہ ما تنزل علی الوحی وانا فی لحافظ. سیدہ عائشہ فرماتی ہے ہمارے گھر میں جب وہی نازل ہوتی تھی، وہی نازل ہوتی تھی، اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر میں ہوتی، آپ کی لحاف میں ہوتی، آپ کے بازو میں ہوتی. اللہ اکبر. یہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جس کی شان و مقام. کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عائش ہاوا جبریل یبریل السلام، اے عائشہ یہ دروازے پر جبریل آیا ہے، آپ کو سلام کر رہا ہے. اللہ اکبر. عائشہ تو وہ ہے جس کو فرشتے سلام کرتے ہیں. عائشہ نے کیا کہا؟ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری طرف سے بھی آپ جبریل کو سلام کے جواب دیں. اس وقت سیدہ عائشہ نے کہا سیدہ عائشہ فرماتی ہے جبریل کو ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم جبریل کو نہیں دیکھ سکتے. اللہ اکبر. وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحیح بخاری کے اندر حدیث موجود ہے، آپ نے جب سیدہ عائشہ سے نکاح کیا، نکاح ہونے کے بعد سیدہ عائشہ کو مخاطب ہو کے فرمایا تھا، عائشہ تو وہ ہے انی رائے تو کافی نمانا میں مرد نہیں ہے، عائشہ میں نے دو مرد والین میں خواب میں دیکھا تھا کہ کوئی فرشتہ ایک ریشمی رومال لے کر آ رہا ہے، اس رومال کے اوپر مجھے تصویر دکھائی گئی، ایک مرتبہ نہیں دو مرتبہ وہ مجھے تصویر دکھائی گئی اور کہا گیا حال ہی زوجت کا پھر دنیا بنا کر یہ شخصیت یہ ہستی آپ کی دنیا میں ملی ہے اور آپ کا دل ملی ہے. اللہ اکبر.
کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا مسجد کے حاکم کے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گیا من صلاح این دعا الى خون الى خون العین خون یدعو الى ام المانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اور میری امت کے اور لوگ دنیا میں اگر کوئی حور دیکھنی ہے جنتی حور دیکھنی ہے وہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی والدہ ام المان کو دیکھ لیں. روئے زمین پر چلتی پھرتی جنتی حور اگر کوئی ہے عائشہ کی والدہ ام المان ہے. کون عائشہ؟ وہ عائشہ خود فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیا کرتے تھے مرسل آج زندگی کے یاد میں آپ تک بیمار تھے. سیدہ عائشہ فرماتی ہے اللہ کے رسول مجھے کہتے عائشہ میرے اوپر دم کرو. اللہ اکبر. یہ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. کون عائشہ؟ وہ عائشہ امام زہری رحمہ اللہ کا قول ہے کہ لو دنیا علم عائشہ تھا اگر ترازو کے ایک بڑے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے علم کو رکھا جائے ترازو کے دوسرے بڑے میں پوری کائنات کی عورتوں کے علم کو رکھا جائے وہ بل بھاری ہو جائے گا جس بڑے کے اندر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا علم ہے. کون عائشہ؟ وہ عائشہ موجب الکبیر کے الفاظ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بلا کر بٹھا کر کہا تھا کہ اے فاطمہ الست تحبین اے فاطمہ کیا اس ذات سے اس چیز سے محبت نہیں کرتی جس سے آپ کے بابا اللہ کے رسول محبت کرتے ہیں؟ سیدہ فاطمہ نے کہا کہ کیوں نہیں اے اللہ کے رسول جس ذات سے جس ہستی سے آپ پیار کرتے ہیں آپ محبت کرتے ہیں ہم شکار کرتے ہیں وہ ہمیں بھی محبوب دے گئے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا ام المومنین سیدہ عائشہ کی طرف فاطمہ یہ وہ ہستی ہے جس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیار کرتے ہیں محبت کرتے ہیں. عائشہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتے ہیں فاطمہ تم اس سے محبت کر. کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ مسلم بسار کے نماز اللہ عمار بھائی نے اس حدیث کو حسن کہا کہ ایک دن سیدہ عائشہ فرماتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوشگوار ہو رہے تھے میں اللہ کے رسول کے پاس آئی اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کریں میرے لیے دعا کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کی اللہ عائشہ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہوا اللہ عائشہ کے ظاہری اور باطنی گناہ معاف ہوا. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی دعا کی میں خوش میں خوشی اور محبت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گود میں گر گئی. اللہ کے رسول فرمائے کہ عائشہ کیا تو خوش نہیں ہوتی میں نے آپ کے لیے دعا کی؟ کہ اللہ کے رسول کیوں نہیں آپ نے اتنے بہترین میرے لیے دعا کی. یہ محبت کا انداز تھا یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ سیدہ عائشہ کے فضائل بیان کرے کیے. صحیح بخاری کے اندر ایک اور حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدہ عائشہ میں کتنی گہری محبت اور پیار ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں عائشہ آپ جب غصے میں ہوتی ہو مجھے پتا چل جاتا ہے آپ جب پریشان ہوتی ہو مجھے پتا چل جاتا ہے جب مجھ سے خوش ہوتی ہو تب ہی مجھے پتا چل جاتا ہے جب مجھ سے نواز ہوتی ہو عائشہ تو قسم اٹھاتی ہو لا رب ابراہیم مجھے ابراہیم کے رب کی قسم ہے عائشہ جب تو
مجھ سے راضی ہوتی ہے تو قسم اٹھاتی ہے لا رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم مجھے محمد کے رب کی قسم ہے. یہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر. یہ بھی آپ کے فضائل آپ کی منقبت آپ کا مقام, لیکن ہر پہلو دیکھا جائے, آپ کی شان کو دیکھا جائے, آپ کے مقام کو دیکھا جائے, آپ کے علم کو دیکھا جائے, آپ کی تقویٰ کو دیکھا جائے, آپ کی دینداری کو دیکھا جائے, آپ کی زہد کو دیکھا جائے, اللہ اکبر سیدہ عائشہ کا ایک اعلیٰ معیار ہے, اعلیٰ مقام ہر میدان میں ہر پہلو میں نظر آتا ہے. اللہ اکبر دینداری سیدہ عائشہ صدیقہ کی. امہات المؤمنین نے کچھ عورتوں کے مالدار عورتوں کو دیکھ کر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے دنیا کے حوالے سے کچھ مطالبات کر دیے. اللہ اکبر اللہ رب العالمین نے وحی کی, ان کنتن تردن اللہ ان کنتن تردن الحیات الدنیا والآخرہ فتعالین امتعکن واصلحکن صلاحا جمیلا. اللہ نے وحی نازل کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امہات المؤمنین سب کو بلانے سے پہلے آپ نے بلایا تو عائشہ کو بلایا, فرمایا کہ عائشہ اگر عائشہ آپ سے ایک مسئلے پر بات کرنی ہے, ایک مسئلے پر بات کرنی ہے. سیدہ عائشہ نے کہا کہ اللہ کے رسول وہ کون سا معاملہ ہے؟ کہا کہ عائشہ میری زندگی میں آئی ہو, میری زندگی میں جو بھی میری بیوی آئی ہے, اگر تم میرے اوپر ایمان لائی ہو تقادیر کو دیکھنا پڑے گا, تقادیر کو درست کرنی پڑے گی. یہ دنیا کی آسائشیں, یہ دنیا کی آسائشیں ان کو قربان کرنا پڑے گا. آپ کے پاس دو آفرے ہیں. عائشہ اگر دنیا چاہتی ہو تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے تمہیں دنیا دے کر دیتا ہوں, اگر تم آخرت چاہتی ہو یہ تمہارے پاس دو اختیار ہے. اللہ کے رسول نے کہا کہ عائشہ جا جا کر ابو بکر سے مشورہ کر لے. عائشہ جا اپنی والدہ ام المؤمنین سے مشورہ کر لے. اللہ اکبر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ایمان دیکھیے, آپ کا زہد تقویٰ اور دینداری دیکھیے, اللہ کے رسول سے محبت دیکھیے. کیا فرماتی ہے, اخترت اللہ ورسولہ, اے اللہ کے رسول عائشہ کو دنیا نہیں چاہیے, عائشہ کو دنیا کی آسائش نہیں چاہیے, عائشہ کو اگر چاہیے تو صرف اللہ کا رسول چاہیے. اللہ اکبر کیا دینداری ہے, کیا زہد ہے, کیا تقویٰ ہے, کیا پرہیزگاری ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا زندگی کے آخری لمحات میں بیمار ہوتی ہے. صحابہ سیدہ عائشہ کی عیادت کے لیے آتے ہیں, ایک دروازہ بجانے والے نے دروازہ بدلا, پوچھا کون ہے, کہا کہ عبداللہ بن عباس ہے. سیدہ عائشہ نے جب عبداللہ بن عباس کا نام سنا, ماں عائشہ صدیقہ صدیقہ کائنات سیدہ عائشہ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے, روئے لگ جاتی ہے. پوچھنے والے نے پوچھا عائشہ کیوں روتی ہو, عبداللہ بن عباس کا نام سن کر کیوں روتی ہو. اللہ اکبر سیدہ عائشہ نے کہا کہ تمہیں معلوم ہے یہ عبداللہ بن عباس اب گھر میں جب اندر آئے گا, جب میں اس کو اجازت دوں گی یہ اندر آئے گا, اگر میری تعریفات کرنا شروع کر دے گا, میری تعریفات کرنا شروع کرے گا, آپ ام المؤمنین ہو, آپ کے بارے میں قرآن کی آیات نازل ہوئی, اس طرح کی تعریفات کرنا شروع کر دے گا, کہیں میرے دل کے اندر کوئی ریاکاری کا شبا پیدا ہو. اللہ اکبر کیا دینداری ہے, دکھلاوا ریاکاری سے کس طرح بچتے. آج ہم اعلانات کرتے ہیں,
یہ گناہ کی طرف سے ناراض ہے، یہ گناہ کی طرف سے، گناہ کی طرف سے، یہ صحابہ کا مرض نہیں تھا، یہ صحابہ کا نصیحت نہیں تھا۔ سیدہ عائشہ رو رہی ہے، عبداللہ بن عباس آئے، وہی ہوا، سیدہ عائشہ کی تعریفات کرنا شروع کرتی ہیں، آپ المؤمنین ہیں، آپ کے بارے میں قرآن کی آیات نازل ہوئی۔ اللہ اکبر، جب عبداللہ بن عباس جانے لگے، عبداللہ بن عباس چلے گئے، سیدہ عائشہ کے کیا الفاظ تھے؟ سید خالد بھائی سیدہ کے الفاظ تھے، یاد ہی کنی کنت نسیم منسیا، کاش آج سے پہلے عائشہ مر چکی ہوتی، آج سے پہلے عائشہ نسیم منسیا ہو چکی ہوتی، بھول چکی ہوتی۔ اللہ اکبر، یہ تھا زہد، یہ تھی دین داری۔ اللہ اکبر، اسی طرح نبی کائنات علیہ السلام والسلام حج کے موقع پہ سیدہ عائشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، مقام شرف پر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کھڑی ہے، آنکھوں میں آنسو ہیں، رو رہی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا، اللہ کے رسول نے دیکھ لیا، عائشہ رو رہی ہے، عائشہ کے آنکھوں میں آنسو ہیں، رو رہی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے، عائشہ شاید آپ کو ایام مخصوصہ آ گئے ہیں جس کی وجہ سے رو رہی ہو۔ عائشہ نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حج کے ارادے سے آئی تھی، حج کرنے آئی تھی، لیکن ایام مخصوصہ شروع ہو گئے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ عائشہ تمام کے علاوہ آپ حج کے سب کام کر سکتی ہو، اور یہ آدم کی ہر بیٹی کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آتا ہے، عائشہ کیوں روتی ہو؟ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کو پھر عمرے کی توفیق دے گا۔ اللہ اکبر، کتنی دینداری! یہ تھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا۔ کون عائشہ؟ جب دنیا کی اسلامی تاریخ میں جو مقام سیدہ عائشہ کو ملا، شاید وہ کسی عورت کو نہ ملا۔ اگر عائشہ کے گھر کو دیکھتے ہیں، آپ نے فرمایا ماں بھائی بیٹی وہ بندری روز من ریاض جنہ، اللہ اکبر، یہ عائشہ کا گھر ہے۔ اگر عائشہ کے گھر کو دیکھتے ہیں، سیدہ عائشہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام رات کو عبادت کرتے، چھوٹا سا حجرا، آپ جب سجدہ کرنے کا ارادہ کرتے، مجھے ہاتھ سے اشارہ کرتے، میں اپنی کاموں کو سکھوڑ لیتی، اپنی کاموں کو سکھوڑ لیتی، اللہ کے نبی علیہ السلام والسلام کو ہاتھ سجدہ کرتے۔ اللہ اکبر، کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ، نبی کائنات علیہ السلام والسلام نے اپنی زندگی میں اپنی بیویوں سے کینا کیا تھا۔ ایک مہینے کے لیے آپ علیحدہ ہو گئے تھے، یاد رکھیے، جب 29 دن ہوئے، باقی بیویاں تھیں، حفصہ کی بیوی تھی، زینب کی بیوی تھی، باقی سب بیویاں تھیں۔ 29 دن ہوئے، سب سے پہلے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر کسی کے گھر پر گئے تو عائشہ کے گھر پر گئے۔ اللہ اکبر، کون عائشہ؟ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیویوں میں انصاف کرنے والے، عدل کرنے والے، آخری عمر میں جب بیمار ہوتے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بار بار پوچھتے تھے، بار بار پوچھتے تھے، کل کس کی باری ہے، کل کس کی باری ہے؟ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ سوال کرنا، اس سوال کے اندر ایک اور سوال تھا، آپ پوچھ رہے ہوتے تھے کہ عائشہ کی باری کب ہے، عائشہ کی باری کب ہے؟ اللہ اکبر، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو وہ مقام ملا، وہ جو کسی عورت کو نہ ملا۔ اللہ کے رسول کی بیوی سیدہ عائشہ فرماتی ہے، توفی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتی، اللہ کے نبی علیہ السلام کی موت بھی میرے گھر کے اندر، اللہ کے نبی علیہ السلام
کہ زندگی کے آخری سانسیں آئے سال کے گھر میں اللہ کے رسول کی زندگی کی آخری سانسیں آئے شاہ کی گود میں اللہ کے نبی علیہ السلام السلام کی زندگی کی آخری سانسیں آئے شاہ کے گھر میں سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ وہ رفع اللہ وجعلہا کہ اللہ رب العالمین نے عائشہ پر اور بھی بہت سارے مہربانیاں کی لیکن اللہ نے ایک مہربانی یہ بھی کی اللہ کے رسول کی زندگی کے آخری لمحات جب عائشہ کا بھائی مسواک لے کر آیا تھا سیدہ عائشہ فرماتی ہیں میں نے اس مسواک کو چبا رہا اس مسواک کے اندر سیدہ عائشہ کا دعا شامل ہے سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے رسول کی زندگی کے آخری میں میرے دعا کو اور اللہ کے رسول کے دعا کو ملا دیا اللہ اکبر سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کی طرف دیکھا جائے سیدہ عائشہ یہ وہی سیدہ عائشہ ہے آج اگر کتنے دینی مسائل ہمیں معلوم ہوئے عائشہ کے علم کی وجہ سے عائشہ نے سوالات کیے تیمم کا طریقہ ہمیں ملا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی وجہ سے اسی طرح قرآن کی آیت نازل ہوئی فصوف یحاسب حسابا یسیرا قیامت کے دن کتنی ایسے لوگ ہوں گے جن سے حساب یسیر ہوگا اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جس سے حساب ہو گیا وہ تباہ ہو گیا سیدہ عائشہ نے اللہ کے رسول سے سوال کیا اللہ کے رسول قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے جس سے حساب ہوگا جسے حساب لیا گیا اس سے آسانی سے ہوگا آپ فرما رہے ہیں جسے حساب لیا گیا وہ تباہ ہو گیا تو اللہ کے رسول نے وضاحت کی ومن لوگ کا حالت کا جسے حساب میں یہ سوال کیا گیا یہ کام تو نے کیوں کیا وہ کام ہوا یہ سوال اس بات کا علم ہوئے ملا تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم سے اللہ کے رسول کی عبادات اللہ کے رسول کے گھر کے معاملات اور ان کے مخصوص مسائل اگر معلوم ہوئے وہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت اور آپ کے علم سے کہنے کا مقصد یہ ہے جماعت حدیث کا یہ عقیدہ یہ منحج یہ نظریہ یہ منصوب ہے ہم تمام صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں پیار کرتے ہیں امہات المومنین سے بھی ہم پیار کرتے ہیں جب تک اللہ رب العالمین نے اس جسم کے اندر جان رکھی ہے صحابہ کا دفاع کرتے رہیں گے جب تک اللہ رب العالمین نے یہ جماعت جماعت حدیث کا قیام رکھا ہے اللہ نے جب تک یہ قیام ہوگا انشاءاللہ کوئی بھی صدیق صحابہ کرام پر اس طرح کی باتیں اعتراض کی ضرورت نہیں کرے گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ رب العالمین صحیح طرح ہوئے قرآن اور حدیث اور صحابہ کرام کی طرح ان کی ایمان کی طرح ایمان اور ان کی زہد اور تقویٰ اور پرہیزگاری کی طرح تقویٰ اور پرہیزگاری اپنانے اور اسلام علیہ وسلم کی توفیق عطا فرمائے ہمارے نام کے بلند